اشرف شریف خان کا شمار نہ صرف ہمارے ملک کے بلکہ دنیا کے نامور ترین ستار نوازوں میں ہوتا ہے یہ ایک عرصے سے جرمنی میں مقیم ہیں اور تہذیب فاؤنڈیشن کی دعوت پر وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں اور اپنے فن کا مظاہرہ کرتے رہتے ہیں
Thank you.
Thank you.